السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. حضرت خيريت ہے جی؟ جی الحمد للہ، اللہ کا کرم، آپ سنائیں. جی شکر الحمد للہ ہے جی. اچھا جی ماشاء اللہ. اچھا، ہمارا باب جو ہے چل رہا تھا زہار کا، باب الزہار. تو زہار کہتے ہیں کہ کوئی شخص اپنی بیوی کو اپنی ماں کے کسی عضو کے ساتھ تشبیہ دے تو اس کی وجہ سے بیوی حرام ہو جاتی ہے، شوہر پر کفارہ لازم ہو جاتا ہے. کفارہ ادا کرنے سے پہلے وتی کرنا جائز نہیں ہوتا، اس کو زہار کہا جاتا ہے. تو زہار کے کچھ احکامات چل رہے تھے، ان میں جو آج ہم نے سبق شروع کرنا ہے وہ یہاں سے کرنا ہے. وَلَوْ قَالَ أَنْتِ عَلَيَّ حَرَامٌ كَأُمِّي، أَنْتِ عَلَيَّ حَرَامٌ كَأُمِّي، شوہر نے کہا کہ تو مجھ پر حرام ہے، کَأُمِّي میری ماں کی طرح. وَنَوَا زِهَارًا أَوْ طَلَاقًا، اب وہ زہار کی نیت کر لے یا طلاق کی نیت کر لے. فَهُوَ عَلَى مَا نَوَا، تو جو اس کی نیت ہوگی، زہار کی نیت ہے تو زہار اس سے ثابت ہو جائے گا، طلاق کی نیت کرے گا تو طلاق اس سے ثابت ہو جائے گی. کیوں؟ لِأَنَّهُ يَحْتَمِلُ الْوَجْحِينَ، کیونکہ اس نے جو جملہ بولا ہے، جملہ دونوں چیزوں کا احتمال رکھتا ہے، زہار کا احتمال بھی رکھتا ہے، طلاق کا احتمال بھی رکھتا ہے. اب احتمال کیسے رکھتا ہے وہ آگے خود ہی بیان کر رہے ہیں. الزِهَارُ لِمَكَانِ التَّشْبِيهِ، زہار کا احتمال اس وجہ سے ہے کہ اس میں تشبیہ کا لفظ استعمال کیا گیا ہے، کا امی میری ماں کی طرح، ٹھیک ہے. اور زہار کے اندر بھی یہ ہوتا ہے کہ بیوی کو اپنی محرم عورت کے کسی عضو کے ساتھ تشبیہ دینا، تو یہاں پر جو زہار کا ایک رکن ہے تشبیہ دینا، تشبیہ یہاں پر موجود ہے، اس لیے اس جملے میں زہار کا احتمال موجود ہے. زہار کی نیت کر لے تو معتبر ہوگی، زہار ثابت ہو جائے گا. اور دوسرا احتمال انہوں نے بیان کیا ہے طلاق کا، تو کہتے ہیں کہ اس جملے سے طلاق بھی مراد لی جا سکتی ہے. کیوں؟ بتاتے ہیں والطلاق لمکان التحریم، اور طلاق جو ہے وہ تحریم کے ہونے کی وجہ سے. یہاں پر اس نے جملہ بولا ہے انت علی حرامن، حرامن کا جو لفظ ہے طلاق کے لیے استعمال ہوتا ہے، الفاظ کنایات میں سے ہے، ہم پیچھے پڑھ چکے ہیں، تو الفاظ کنایات میں سے ہے. اس سے پھر طلاق کی نیت کرے تو اس سے طلاق بھی واقع ہو جائے گی. پھر سوال پیدا ہوتا ہے اگر ہم اس سے طلاق مراد لے لیں تو پھر آگے جو کاف تشبیہ آیا ہوا ہے تو اس کا ہم کیا کریں گے؟ تو بتاتے ہیں والتشبیہ تاکید لہو، اور آگے جو تشبیہ ہے یہ تشبیہ اسی طلاق کی تاکید کے لیے پھر ہم اس کو بنا لیں گے. یہ تشبیہ بھی اس طرح جو ہے طلاق کو موقت کرنے کے لیے اس کو تشبیہ بھی دے دی کہ جس طرح میری ماں حرام ہے اسی طرح تو بھی اب مجھ پر حرام ہے، تو یہ طلاق کی تاکید ہی بن جائے گی. تو اس لیے اس جملے کی وجہ سے طلاق کی نیت کرنا چاہے طلاق کی نیت بھی کر سکتا ہے، زہار کی نیت کرنا چاہے تو زہار کی نیت بھی کر سکتا ہے. آگے فرماتے ہیں وَإِن لَمْ تَكُن لَّهُ نِيَّةٌ، اگر اس کی کوئی نیت ہی نہیں ہے، اس نے جملہ تو بول دیا انت علی حرام ان کا امی، جملہ بول دیا لیکن نیت کچھ نہیں ہے، نہ زہار کی ہے نہ طلاق کی ہے، تو پھر ہم کیا اسے مراد لیں گے؟ تو فرماتے ہیں فَعَلَىٰ قَوْلِ أَبِي يُوسُفَ إِيلَاءٌ، امام ابو یوسف رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ ہم اس سے ایلا مراد لیں گے. وعلی قول محمد رحمہ اللہ زہار، اور امام محمد رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ اگر اس کی نیت نہ ہو تو ہم اس سے زہار مراد لیں گے. والوجہانی بیناہما، اور پیچھے دونوں کی صورتیں اور جو دلائل ہیں وہ پیچھے بیان بھی ہو چکے ہیں. تو
پیچھے دلیل یہ بیان ہوئی ہے امام ابو یوسف رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ یہاں پر دو حرمتیں ہیں، ایک زہار والی حرمت ہے، ایک ایلا والی حرمت ہے. زہار بھی زہار کی وجہ سے بھی حرام ہو جاتی ہے، ایلا کی وجہ سے بھی حرام ہو جاتی ہے، لیکن زہار کی جو حرمت ہے وہ قوی ہے، ایلا کی حرمت وہ خفیف ہے، ادنا ہے، ہلکی ہے. تو کیونکہ زہار کے اندر کفارہ ادا کیے بغیر وتی کرنا حلال نہیں ہے، جبکہ ایلا کے اندر وتی حلال ہے، کفارہ لازم بھی نہیں ہوتا. کئی صورتیں ایسی ہیں، اگر وہ 4 مہینے کے اندر اندر وتی کر لے تو کفارہ لازم ہی نہیں ہوتا. تو ایلا کے اندر بھی بیوی حرام ہو جاتی ہے، لیکن ایلا کی جو حرمت ہے وہ ہلکی حرمت ہے. اس لیے یہاں پر ایلا اور زہار دو چیزیں جمع ہو گئی ہیں، اور قاعدہ ہے کہ جب دو چیزیں جمع ہو جائے تو ان میں سے جو آہون ہوتی ہے، جو ہلکی چیز ہوتی ہے، اس کو اختیار کیا جاتا ہے. تو یہاں پر امام ابو یوسف رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ ایلا جو ہے اس کی حرمت ہلکی ہے، تو ہم یہاں پر ایلا مراد لے لیں گے. جبکہ امام محمد رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ یہاں پر حرف تشبیہ پایا جا رہا ہے، اور حرف تشبیہ جو ہے وہ زہار کے ساتھ خاص ہے، اس لیے یہاں پر اگر اس کی نیت کچھ بھی نہ ہو تو پھر ہم اس کو زہار پر محمول کر لیں گے. اچھا جی، ولو قال انت علی حرام کا زہر امی، اگر اس نے کہا کہ تو مجھ پر حرام ہے، کا زہری امی میری ماں کی پیٹھ کی طرح، وَنَوَا بِهِ طَلَاقًا اَوْ اِیلَاءً، طلاق کی نیت کر لی یا ایلا کی نیت کر لی، لم یکن الا زہارن، تو یہ زہار ہی ہوگا. عند ابی حنیفۃ رحمہ اللہ، امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ نے بھی، امام صاحب فرماتے ہیں کہ اس نے جب کا زہری امی، اچھا زہار کو زہار کہا بھی اس وجہ سے جاتا ہے کہ اس میں بیوی کو کمر کے ساتھ تشبیہ دی جاتی ہے، کمر کو کہتے ہیں زہرن، کمر، تو کمر کے ساتھ تشبیہ دینے کی وجہ سے اس کو زہار کہا جاتا ہے. اور یہاں پر لفظ زہار کا اس نے صراحتاً استعمال کر لیا ہے، تو اس لیے امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ اس سے زہار ہی ثابت ہوگا. وہ طلاق کی نیت کر بھی لے تو اس کی نیت معتبر نہیں ہوگی. جبکہ صاحبین فرماتے ہیں ہوا علی ما نوا، جیسی اس کی نیت، تو اس کی نیت کے مطابق اس کا فیصلہ کر دیا جائے گا. اگر اس کی زہار کی نیت ہے تو زہار مان لیں گے، طلاق کی نیت ہے تو طلاق مان لیں گے. کیوں؟ لأن التحریم يحتمل كل ذلك على ما بينا، کیونکہ اس نے جو لفظ حرام بولا نا، انت علی حرام، یہ حرام کا جو لفظ ہے یہ احتمال رکھتا ہے، طلاق کا احتمال بھی رکھتا ہے، ایلا کا احتمال بھی رکھتا ہے، پیچھے بات بیان ہو چکی ہے. تو اس لیے جو اس کی نیت ہوگی، زہار کی نیت کرے زہار ہو جائے گا، ایلا کی نیت کر لے تو ایلا شمار ہوگا. غیر ان عند محمد رحمہ اللہ اذا نوى الطلاق لا يكون زہار، جبکہ امام محمد رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ اگر وہ طلاق کی نیت کر لے پھر زہار نہیں ہوگا. طلاق کی نیت کر لے تو پھر اس صورت میں زہار نہیں ہوگا. کیوں؟ کیونکہ اس کا جو جملہ ہے، جو طلاق کی نیت کرے گا تو انت علی حرام، انت علیہ حرام، اس سے طلاق واقع ہو جائے گی. آگے کا زہری امی، پہلے طلاق واقع ہو چکی ہے، آگے امام محمد رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں اب کا زہری امی جو ہے وہ اس کی تاکید تو بن سکتا ہے، اس سے زہار ثابت نہیں ہو سکتا. آئندہ بھی یوسف رحمہ اللہ، جبکہ امام ابو یوسف رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں یکونانی جمیعاً، کہ دونوں ممکن ہیں، کہ زہار اور طلاق یہ دونوں ہی واقع ہوں گے. اگر اس نے دونوں کی نیت کر لی تو دونوں جو ہے وہ ہو سکتے ہیں. وَقَدْ عُرِفَ فِي مَوْزِعِهِ، اور یہ بات پہلے بیان ہو چکی ہے، اپنی جگہ میں یہ بات جو ہے وہ پیچھے گزر چکی ہے جہاں اس کا مقام تھا. جبکہ امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ اس جملے کے اندر چونکہ کا زہری امی، ٹھیک ہے، یہ لفظ صراحتاً آ چکا ہے، اس لیے زہار کی نیت ہی معتبر ہوگی، طلاق کی نیت معتبر نہیں ہوگی، ایلا کی نیت معتبر نہیں ہوگی. دلیل کیا ہے؟ انہو صریحن فی الزہار، یہ جو جملہ ہے کا زہری امی، یہ صراحتاً زہار کے لیے ہی استعمال ہوتا ہے، فلا یحتمل غیرہ، یہ غیر کا احتمال نہیں رکھتا. ثم ہوا محکم، پھر یہ جو جملہ ہے یہ محکم ہے، محکم اس جملے کو کہتے ہیں جو بالکل ثابت ہو، طے شدہ ہو، اس میں کسی قسم کا کوئی شک شبہ باقی نہ رہے. فَيُرَدُّ التَّحْرِيمُ إِلَيْهِ، تو جو پیچھے جو اس نے انت علیہ حرام میں جو حرام کا لفظ ہے، یہ حرام اس کو بھی ہم زہار کی طرف ہی پھیر دیں گے، اس سے بھی
زہار ہی مراد لیا جائے گا. قال ولا يكون الزہار الا من الزوجہ. آگے فرماتے ہیں کہ زہار جو ہے وہ بیوی سے ہی ہو سکتا ہے, باندی سے نہیں ہو سکتا. زہار کے لیے وتی بیوی سے بھی ہوتی ہے, باندی سے بھی ہوتی ہے, لیکن جو زہار ہے وہ زہار بیوی سے ہی ہوگا. کیوں؟ آگے اس کی وجہ بیان کریں گے. حتی لو ظاہر من امتہ لا یکون مظاہرا, اگر وہ اپنی بیوی سے زہار کرتا ہے تو وہ زہار نہیں ہوگا. لا یکون مظاہر, لم یکن مظاہرا. تو اس سے زہار جو ہے نہیں ہوگا. اگر مولا اپنی باندی سے زہار کرے تو وہ معتبر نہیں. کیوں؟ لقولہ تعالیٰ, کیونکہ اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے من نسائہن, آیت ہے نا, والذین یظاہرون من نسائہن. زہار جو ہے وہ اپنی بیویوں سے ہوتا ہے, اور جو باندی ہے وہ مولا کی مملوکہ ہوتی ہے, اس کی بیوی نہیں ہوتی. اس لیے باندی سے زہار کرنا درست نہیں ہے. وَلِأَنَّ الْحِلَّ فِي الْأَمَتِ تَابِعٌ, آگے اقلی دلیل بیان کر رہے ہیں. وَلِأَنَّ الْحِلَّ, کیونکہ جو حلت ہے, وتی حلال ہے باندی کے اندر, یہ تو ایک تابع چیز ہے. وتی حلال ہے, یہ ایک تابع ہے. فَلَا تُلْحَقُ بِالْمَنْكُوحَةِ, تو اس کو منکوحہ کے ساتھ لاحق نہیں کیا جائے گا, کیونکہ باندی کے اندر اصل وتی مقصود نہیں ہوتی, بلکہ باندی کے اندر ملکیت مقصود ہوتی ہے, ملک رقبہ, کہ اس سے خدمت لی جا سکے, اس سے کام کروایا جا سکے, یا اس کو آگے بیچ کر اس سے پیسے حاصل کیے جا سکیں. وتی کرنا یہ تو ایک ضمنی چیز ہے, تو اس کو ہم بیوی کے ساتھ لاحق نہیں کریں گے. وَلِأَنَّ الزِّهَارَ مَنْقُولٌ عَنِ الطَّلَاقِ, اور کیونکہ زہار جو ہے یہ منقول ہے طلاق سے, کہ زمانہ جاہلیت کے اندر زہار کو طلاق سمجھا جاتا تھا. وَلَا طَلَاقَ فِي الْمَمْلُوكَ, اور باندی کو تو کوئی طلاق ہوتی ہی نہیں ہے. اس لیے آقا چونکہ اپنی باندی کو طلاق نہیں دے سکتا, وہ اس کے نکاح میں نہیں ہوتی. اس لیے جو خلاصہ کلام یہی ہے کہ زہار کے لیے بیوی ہونا ضروری ہے. اگر کوئی آقا اپنی باندی سے زہار کرے گا تو وہ زہار معتبر نہیں ہے, اس سے زہار نہیں ہوتا. آگے فرماتے ہیں فَإِن تَزَوَّجَ اِمْرَأَةً بِغَيْرِ أَمْرِهَا, کسی آدمی نے ایک عورت سے شادی کر لی, اس کو بتایا بھی نہیں, ثُمَّ ظَاهَرَ مِنْهَا, شادی کرنے کے بعد زہار بھی کر لیا, پھر جا کر اس عورت کو بتایا کہ میں نے تو اپنا نکاح تیرے ساتھ کر لیا تھا, ٹھیک ہے, اب تم کیا کہتی ہو, تم کو قبول ہے یا قبول نہیں ہے؟ تو کہتے ہیں ثُمَّ أَجَازَتْ النِّكَاح, بیوی نے کہا ٹھیک ہے مجھے منظور ہے, میں اس کو قبول کرتی ہوں. تو کہتے ہیں فزہار باطل, شوہر نے جو زہار کیا تھا وہ زہار باطل ہو جائے گا. کیوں؟ کیونکہ یہاں پر یک طرفہ نکاح ہوا تھا, نکاح کے بعد زہار کیا, زہار کے بعد جا کر شوہر نے بیوی کو بتایا کہ میں تجھ سے نکاح کر چکا ہوں, کیا تجھے قبول ہے؟ بعد میں بیوی نے قبول کیا, تو نکاح اب مکمل ہوا ہے. تو نکاح مکمل ہونے سے پہلے جو اس نے زہار کیا ہے وہ زہار باطل ہو جائے گا. کیوں؟ لِأَنَّهُ صَادِقٌ فِي التَّشْبِيهِ وَقْتَ التَّصَرُّفِ, کیونکہ جس وقت اس نے یہ جملہ بولا ہے کہ تو مجھ پر میری ماں کی طرح ہے, اس وقت تو یہ اس کی بیوی تھی ہی نہیں, یہ ایک شوہر کی طرف سے ایجاب ہوا تھا, بیوی کی طرف سے بھی قبول نہیں ہوا تھا. نکاح مکمل ہوتا ہے ایجاب اور قبول کے ملنے کی وجہ سے. وہاں پر صرف شوہر کی طرف سے تو ایجاب ہو چکا ہے, شوہر نے نکاح کروا لیا ہے اپنا, بیوی کو بتایا نہیں ہے. تو اس وقت کہتے ہیں کہ یہاں پر وہ جو شخص ہے سچ بول رہا ہے تشبیہ دیتے وقت, کیونکہ جب تک بیوی کی طرف سے اجازت نہیں ہوئی تو اس وقت تک تو وہ اس کے لیے حرام ہے. اور اس نے جملہ بھی یہ بولا ہے انت علی حرام ان کا ظہر امی, کہ تو میرے لیے حرام ہے جیسے میری ماں کی کمر میرے لیے حرام ہے. جب اس نے جملہ بولا اس وقت تک وہ اس کی بیوی نہیں تھی, اس لیے جملہ بولنے میں وہ سچا ہے. فلم یکن منکرم من القول, یہ اس نے کوئی بری بات نہیں کی, غلط بات نہیں کی, تو اس لیے وہ زہار باطل ہو جائے گا. اس وقت اس نے جو زہار کیا تھا وہ زہار کرنے میں سچا تھا, بیوی واقعی ہی اس وقت اس کے لیے حلال نہیں تھی, حرام ہی تھی. آگے فرماتے ہیں وَالزِّهَارُ لَيْسَ بِحَقٍّ مِّنْ حُقُوقِهِ حَتَّى يَتَوَقَّفَ, اور زہار جو ہے یہ نکاح کے حقوق میں سے نہیں ہے, نکاح کے
حقوق میں سے نہیں، نکاح کے حقوق میں سے جو ہے بیوی کا خرچہ ہوتا ہے، بیوی کے لیے رہائش کا بندوبست کرنا ہوتا ہے، وہ نکاح کے حقوق میں سے ہیں، وہ تو نکاح کے اوپر لازم ہو جاتے ہیں، لیکن جو زہار ہے یہ نکاح کے حقوق میں سے ہے ہی نہیں کہ یہ بھی نکاح کے اوپر موقوف ہو جائے، اس لیے زہار باطل ہو جائے گا. بخلاف اعتاق المشتری من الغاصب، برخلاف اس صورت کے کوئی آدمی غاصب سے غلام خرید کر اس کو آزاد کر دے. لأنه من حقوق الملك، کیونکہ وہ ملکیت کے حقوق میں سے ہے. اچھا، اس کی صورت یہ بنے گی کہ ایک آدمی نے دوسرے آدمی کا غلام چھین لیا، غصب کر لیا، غصب کرنے کے بعد تیسرے شخص کو بیچ دیا. اب تیسرے شخص نے غلام خرید کر اس کو آزاد کر دیا، تو کہتے ہیں کہ اب اس کا آزاد کرنا، یہ ابھی درست نہیں ہے، کیونکہ یہ بے ہی درست نہیں، فضولی کی بے ہے، اس نے کسی اور کی چیز اٹھا کر بیچ دی ہے آگے، تو یہ جو بے ہے یہ اصل مالک کی اجازت پر موقوف ہے. اگر پہلا شخص اجازت دے دے جس کا غلام تھا، درمیان میں تو ایک فضولی بندہ ہے اس نے بے کر دی، لیکن یہ بے پہلے شخص کی جو مالک ہے اس کی اجازت پر موقوف ہے. اگر مالک نے اجازت دے دی تو کہتے ہیں اجازت دیتے ہی غلام خود بخود آزاد ہو جائے گا، کیونکہ غلام کا آزاد ہونا یہ مالک بننے پر موقوف ہے. کوئی شخص مالک بنے گا تو اس کے بعد وہ غلام کو آزاد کر سکتا ہے. تو یہ دونوں مسئلے جو ہیں وہ جدا جدا ہیں، ان کو ایک دوسرے پر قیاس نہیں کیا جا سکتا. آگے فرماتے ہیں وَمَنْ قَالَ لِنِسَائِهِ أَنْتُنَّ عَلَيَّ كَزَهْرِ أُمِّي، ایک شخص کی کئی بیویاں، اس نے ان سے کہا کہ تم سب میرے لیے میری ماں کی کمر کی طرح ہو. کَانَ مُزَاهِرًا مِنْهُنَّ جَمِيعًا، تو فرماتے ہیں کہ یہ زہار ساری کی ساری بیویوں سے ہو جائے گا. جب اس نے بولا تم سب میرے لیے میری ماں کی پیٹھ کی طرح ہو تو سب سے زہار ہو جائے گا. کیوں؟ لأنه أضاف الزهار إليهن، اس نے جو زہار کو منسوب کیا سب کی طرف منسوب کیا ہے. فسار كما إذا أضاف الطلاق، تو یہ ایسے ہی ہو گئے گویا کہ اس نے طلاق کو منسوب کیا ہے. طلاق کو سب کی طرف منسوب کرے تو سب کو طلاق پڑ جاتی، اسی طرح زہار کو سب کی طرف منسوب کیا تو سب سے زہار بھی ہو جائے گا. وعليه لكل واحدة كفارة، اور ہر بیوی کے علیحدہ علیحدہ کفارہ اس پر لازم ہوگا. جس بیوی سے وتی کرنا چاہے تو اس کا پہلے اس کو کفارہ ادا کرنا پڑے گا، پھر وتی کرنا اس کے لیے حلال ہوگا. تو دو بیویاں ہیں، دو کفارے لازم ہو جائیں گے، تین بیویاں ہیں، تین لازم ہو جائیں گے، چار ہیں تو چار کفارے اس پر لازم ہو جائیں گے. چار کفارے کیوں؟ وجہ بتا رہے ہیں، لِأَنَّ الْحُرْمَةَ تَثْبُتُ فِي حَقِّ كُلِّ وَاحِدَةٍ، کیونکہ جو یہاں پر حرمت ثابت ہو رہی ہے وہ ہر عورت کے حق میں علیحدہ علیحدہ ثابت ہو رہی ہے. پہلی بیوی بھی حرام، دوسری بھی حرام، ہر ایک کی حرمت علیحدہ علیحدہ ثابت ہو رہی ہے. وَالْكَفَّارَةُ لِإِنْهَاءِ الْحُرْمَةِ، اور جو کفارہ ہے یہ حرمت کو ختم کرنے کے لیے ہوتا ہے. زہار کے اندر جو کفارہ ہے یہ کفارہ حرمت کو ختم کرنے کے لیے ہوتا ہے. فَيَتَعَدَّدُ بِتَعَدُّدِهَا، تو حرمت کے زیادہ ہونے کی وجہ سے کفارے بھی زیادہ ہو جائیں گے، کیونکہ کفارے کا کام ہے حرمت کو ختم کرنا. جب حرمت زیادہ ہو رہی ہے تو کفارے بھی خود بخود بڑھتے چلے جائیں گے. بخلاف الایلاء منہن، برخلاف اس صورت کے کہ اگر کوئی شخص اپنی دو بیویوں سے، تین بیویوں سے، چار بیویوں سے ایلاء کر لے کہ میں چار مہینے تک تم میں سے کسی کے قریب بھی نہیں آؤں گا، قسم کھا لی اس پر، ٹھیک ہے، اب جو ہے اس نے اپنی قسم کو توڑ دیا، تو وہاں پر جو کفارہ لازم ہوگا ایلاء کے اندر، تو کہتے ہیں کہ ایلاء کے اندر ایک ہی کفارہ لازم ہوگا. ہر ہر بیوی کی طرف سے علیحدہ علیحدہ کفارہ لازم نہیں ہوگا. کیوں؟ کیونکہ ایلاء کے اندر جو کفارہ واجب ہوتا ہے وہ کفارہ اس لیے ہوتا ہے کیونکہ اس نے قسم کھائی ہے اللہ کے نام کی، اور اس نام کی جو تعظیم تھی، اس نام کی تعظیم کو اس شخص نے باقی نہیں رکھا. اس نام کی تعظیم باقی نہ رکھنے کی وجہ سے اس شخص پر بطور جرمانہ ایک کفارہ لازم کر دیا گیا. تو وہاں پر اس نے جو قسم کھائی تھی وہ قسم تو ایک ہی مرتبہ کھائی تھی، قسم تو ایک ہی مرتبہ کھائی تھی، لہٰذا جب قسم اس نے ایک مرتبہ کھائی ہے
تو کفارہ بھی ایک ہی اس پر لازم ہو جائے گا. لأن الكفارة فيه, کیونکہ الا کے اندر جو کفارہ ہے, لسیانت حرمت الاسم, وہ اسم کے, اسم سے مراد اللہ تعالیٰ کا نام, قسم کھاتے وقت واللہ جو اس نے بولا تھا, کیونکہ جو اسم ہے لفظ اللہ ہے اس کی حرمت کی حفاظت کی خاطر کفارہ لازم ہوتا ہے. اس پر کفارہ لازم کر دیا, کہیں یہ اللہ کے نام کو بار بار جو ہے قسمیں کھا کر اس کو ہلکا نہ سمجھ لیں. یہ قسم جو ہے یہ ہلکی چیز نہیں ہے, یہ بہت عظمت والی چیز ہے. تو اس قسم کو توڑنے کی وجہ سے اب کفارہ ادا کرنا پڑے گا. ولم یتعدد ذکر الاسم, اور یہاں پر الہ کے اندر اس نے جو قسم کھائی ہے وہ قسم تو ایک ہی مرتبہ کھائی ہے, اللہ تعالیٰ کا نام تو اس نے ایک ہی مرتبہ لیا ہے. جب ایک مرتبہ اس نے قسم کھائی ہے, ایک مرتبہ اللہ تعالیٰ کا نام لیا ہے, تو کفارہ بھی اس کے اوپر ایک ہی لازم ہوگا. اس لیے زہار اور کفا جو الہ ہے, زہار کے اندر ہر ہر بیوی کی جانب سے علیحدہ علیحدہ کفارہ, اور الہ کے اندر ایک ہی کفارہ لازم ہوگا. اچھا جی, یہاں پر جو ہے یہ زہار کا وہ مکمل ہو گیا. اب اس کے اندر جو کفارہ تھا, زہار کے اندر جو کفارہ ہے, اب کفارے کے لیے انہوں نے جو ہے کفارے کے احکامات بیان کرنے لگے ہیں آگے. قال وکفارۃ الزہار, اب زہار کا کفارہ کیا ہے؟ زہار ویسے تو ہم نے اجمالی طور پر پڑھ لیا ہے زہار کا کفارہ, اب یہ اسی کو تفصیل سے بتائیں گے. وکفارۃ الزہار عتق رقبہ, اس کا کفارہ یہ ہے کہ جس نے زہار کیا ہے وہ ایک غلام آزاد کرے. فإن لم یجد, اگر غلام نہ ہو اس کے پاس, جیسے آج کل جو ہے غلاموں کا زمانہ نہیں ہے, غلام آزاد نہیں کر سکتا, فرماتے فإن لم یجد, اگر غلام نہ ہو, فصیام شہرین متتابعین, تو دو مہینے لگاتار روزے رکھنے ہیں, دو مہینے مسلسل روزے رکھنے ہیں, درمیان میں ایک ناغہ بھی ہو گیا تو دوبارہ سے دو مہینے شروع کرنے پڑیں گے, یہ کفارہ ادا نہیں ہوگا اگر درمیان میں ایک بھی ناغہ ہو گیا. فإن لم یستطیع, اگر یہ دو مہینے کے روزے بھی نہیں رکھ سکتا, پھر ہے فَإِطْعَامُ سِتِّينَ مِسْكِينًا, تو پھر اس وقت 60 مسکینوں کو کھانا کھلانا پڑے گا, یہ اس کا کفارہ ہے. اب یہ کفارہ کیسے مقرر ہوا؟ لِلنَّسِّ الْوَارِدِ فِيهِ, اس نس کی وجہ سے جو اس معاملے میں نازل ہوئی ہے. تو حضرت ایک سوال ہے یہاں, کہ تین کا جو ہے اگر اس میں اس طرح ہو کہ 10 اور پھر 10 کو, پھر 10 کو, یا پھر 3 پورے ڈھونڈنے پڑے گا؟ جی آپ کی بات سمجھ, کہ طعام 60 مسکینہ ہے نا, جی جی, تو یہ 60 پورے اکٹھے کرنے پڑیں گے, جس طرح روزے دو مہینہ ہوتا ہے, تو طعام 60 مسکین جو ہے وہ پورے 60 اکٹھے کرنے پڑیں گے, یا مختلف ہوں, 10-10 بھی ہوں, 20-20 کو کھانا مسکینوں کو کھلا دیا. کرنا ضروری نہیں ہے, علیحدہ علیحدہ بھی ہو جائے, ساتھ پورے کرنا ضروری ہے. جی ٹھیک ہے, ٹھیک ہے. ٹھیک ہے جی, ٹھیک ہو گیا. اچھا جی, لِلنَّسِّ الْوَارِدِ فِيهِ, اب کہتے ہیں جو ترتیب ہم نے بیان کی ہے اس میں صراحتاً ایک نص آ چکی ہے, سورہ مجادلہ میں یہی ترتیب بیان کی گئی ہے. تو فَإِن لَّمْ يَجِدْ فَصِيَامُ شَهْرَيْنِ, سب سے پہلے ہے فَتَحْرِيرُ رَقَبَةٍ مِّن قَبْلِ أَن يَتَمَاسَّا, کہ وہ غلام آزاد کریں آپس میں ایک دوسرے کو چھونے سے پہلے. فَإِن لَّمْ يَجِدْ فَصِيَامُ شَهْرَيْنِ مُتَتَابِعَيْنِ مِّن قَبْلِ أَن يَتَمَاسَّا, اگر غلام نہ ہو تو پھر دو مہینے کے روزے متتابعین لگاتار, من قبل ان يتماسا, آپس میں ملنے سے پہلے, بتی سے پہلے. فمن لم يجد, ٹھیک ہے, اگر یہ جو فمن لم يستطی, پھر جو روزہ رکھنے پر بھی قادر نہ ہو, فإطعام 60 مسکینا, تو اس صورت میں پھر جو ہے 60 مسکینوں کو کھانا کھلانا یہ لازم ہوگا, یہ اس کا کفارہ ہو جائے گا. اس میں صراحت نص آ چکی ہے, تو نص کی وجہ سے یہ ترتیب بیان کی گئی ہے. آگے فرماتے ہیں وَكُلُّ ذَلِكَ قَبْلَ الْمَسِيسِ,
اور یہ جو کفارہ ہم نے ادا کرنا ہے کفارے کی تین قسمیں بیان کی گئیں تینوں کے تینوں قبل المسیسی یہ جماع سے پہلے ہیں یہ کفارے وتی سے پہلے ادا کرنے پڑیں گے وَهَذَا فِي الْإِعْتَاقِ وَالصَّوْمِ ظَاهِرٌ لِتَنْسِيسِ عَلِي تو فرماتے ہیں کہ وتی سے پہلے کفارہ ادا کرنا غلام آزاد کرنے میں اور روزے میں تو بالکل واضح ہے کیونکہ نس کے اندر صراحت آ چکی ہے فَتَحْرِيرُ رَقَبَةٍ مِنْ قَبْلِ أَنْ يَتَمَاسَّ غلام کے بارے میں بھی اور روزے کے بارے میں فَإِطْعَامُ سِتِّينَ مِسْكِينَ مِنْ قَبْلِ أَنْ يَتَمَاسَّ لیکن جو آگے 60 مسکینوں کو کھانا کھلانا ہے اس میں یہ جملہ نہیں آیا من قبل ان يتماسا تو فرماتے ہیں وَقَذَا فِي الْإِطْعَامِ پہلے دو میں تو فتحریر رقب غلام آزاد کرنا اور روزے رکھنا ان میں تو نص آ چکی ہے وتی سے پہلے یہ کفارہ ادا کرنا ہے لیکن جو تیسری صورت ہے 60 مسکینوں کو کھانا کھلانا تو فرماتے ہیں وَقَذَا فِي الْإِطْعَامِ اس کے اندر بھی وتی سے پہلے ہی کفارہ ادا کرنا پڑے گا کیوں لِأَنَّ الْكَفَارَةَ فِيهِ مُنْهِيَةٌ لِلْحُرْمَةِ کیونکہ جو کفارہ ہے یہ حرمت کو ختم کرنے والا ہے کفارے کی وجہ سے جو زہار کی حرمت ہے وہ ختم ہو جائے گی فَلَا بُدَّ مِن تَقْدِيمِهَا عَلَى الْوَتِي تو اس کفارے کو وتی پر مقدم کرنا بھی ضروری ہے کیوں لِيَكُونَ الْوَتِيُ حَلَالًا تاکہ وتی جو کرے وہ وتی حلال ہو کیونکہ جب تک کفارہ ادا نہیں ہوگا اس وقت تک وتی حرام رہے گی اس لیے اگر وہ 60 مسکینوں کو کھانا کھلانا چاہتا ہے تو وہ کھانا بھی پہلے کھلائے گا وتی سے تاکہ وتی کرنا اس کے لیے حلال ہو جائے چلے جی یہاں تک جو ہے پڑھ لیتے ہیں باقی انشاءاللہ کل پڑھ لیں گے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ
السلام علیکم ورحمۃ اللہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. السلام علیکم حامد بھائی, آپ نہ آ سکے, ہم تو انتظار کرتے رہے آپ کا. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی نورنا بھائی, اصل میں بیٹی بیمار ہو گئی تھی اس دن, ٹیمپریچر تھا اسے کافی, گلا خراب تھا اس کا, تو اس لیے نہیں آ سکا. اب ٹھیک ہے؟ جی الحمدللہ, الحمدللہ اب ٹھیک ہے, شکر. میں نے خود بہت مس کیا, میں نے بڑا مزہ آیا تھا, بڑا پر نور اور پر مسرت موقع تھا. زاہد بھائی بھی آئے تھے. جی جی وہ تو ماشاء اللہ, وہ میں نے کچھ ویڈیوز بھی آئے تھے. جی جی ویڈیوز دیکھی. حامد بھائی, حامد بھائی بھی آئے تھے. حامد یہ نہیں ہے, حبیب الرحمن بھائی. اچھا جی جی حبیب الرحمن صاحب. اچھا اچھا چلے انشاءاللہ انشاءاللہ اگلے سال. میں نے حضرات سے کہا بھائی حامد بھائی پچھلے دفعہ بھی تقریباً ایک دو بجے آئے تھے, شاید آ جائیں, لیکن پھر آج جناب بالکل نہیں. اگلی دفعہ نا میں اور حامد بھائی نا اکٹھے پروگرام بنائیں گے انشاءاللہ. حامد بھائی انشاءاللہ میں جاؤں گا ان کے ساتھ, رات گزار کے صبح سویرے ان کو کان سے پکڑ کر میں انشاءاللہ. نہیں انشاءاللہ انشاءاللہ اگلا سال تو بڑا اہم ہے نا, دعا میں یاد اور اللہ اور دعا کرے کہ اللہ استقامت نصیب کرے. آمین آمین. آپ سب دوستوں سے ملاقات کا کافی اشتیاق تھا, بس مسئلہ تھوڑا سا ایسا بن گیا کہ نہیں آ سکا. میری تو خود دلی خواہش تھی کہ جاؤں اور ملوں سب سے, نا اساتذہ کرام سے ملاقات ہو جاتی ہے, اسی بہانے وہ بھی محرومی رہی. اللہ معاف کرے ہمارے بدعملیوں کی وجہ سے. حضرت بس شیوخ, حضرت یہ حضرت حفیظ جالندری صاحب, یہ حنیف جالندری صاحب تشریف لائے تھے. جی جی تو ان کی اجازت حدیث کی مل گئی الحمدللہ. ماشاء اللہ بڑے مطلب اکابر میں سے ہے نا, اکابرین میں سے آج چلے. ہاں جی ایسے ہی ایسے چلے انشاءاللہ. جی جی زاہد عمران بھائی کے سر پہ نا وہ بالکل پگڑی اس طرح سج رہی تھی جس طرح تاج پہنا ہوا. نہیں نہیں ماشاء اللہ, یہ تو ویسے ہی جو آپ نے شیخ الہند کو خطاب دیا ہے نا, تو وہ تو شیخ الپاک ہو ہندہ آپ کہتے تو زیادہ بہتر تھا. نہیں بدھیل میں سب آ گئے نا. جی جی وہ بھی ٹھیک ہے. بھائی کہہ رہے تھے بھائی پگڑی چھوٹی ہے نا, پگڑی چھوٹی تھی نا بھائی, سارا آپ کے بڑے. نہیں وہ تھی پگ تھی ساڑھے, میرے خیال میں ڈھائی گز تھی کہ ساڑھے تین گز, ان کے سر کے لیے چاہیے ساڑھے سات آٹھ گز کا. ماشاء اللہ انشاءاللہ ہم خصوصی انتظام اگلے سال کریں گے. شکریہ. ویسے زید عمران صاحب تو ویسے بھی ماشاءاللہ لگتے ہیں کہ باقاعدہ جو ہے نا کسی دارالعلوم کے دارالافتاء میں سربراہ ہیں نا. بس اللہ تعالی بس تو تن فی العلم والجسم ہیں, بہت بہت کمزور ہیں, اللہ تعالی بہت کمزور ہیں جی ہم سارے. بس یہ الحمدللہ جڑے ہوئے ہیں تو اللہ کرے گا اللہ سب کو بس جنت میں اکٹھا کر دے. آمین آمین. اصل تو یہی ہے کہ اسی نسبت کو اللہ ہماری مغفرت کا ذریعہ بنا دے. باقی پلے تو اور کچھ نہیں ہے. جی کچھ نہیں ہے. شاہین بھائی انشاءاللہ اگلے سال نا, وہ حضرت نے پوچھا تھا آپ کا مفتی اویس صاحب نے, تو میں نے ان سے کہا کہ شاہین بھائی تو سفر نہیں کر سکتے, وہ ان کو بڑا وہ ہے, تو آپ کا فائدہ ہو رہا ہے دوائی کے کچھ. حامد بھائی یہ شاہین بھائی نہیں ہے, ان کی جی مہروں جی کا مسئلہ ہے جس طرح بابی کا ہوا تھا نا آپ کی بیگم کا. جی جی میں نے ان سے جی جی میں نے انہیں بتایا تھا, میں نے کہا اگر ادھر آ جائیں واکنٹ میں. یہ میں نے ان کو میں نے آپ کا حوالہ دیا تھا نا. جی جی یہ جب ہم اکٹھے تھے ایک جگہ پہ پڑھاتے تھے تو میں نے ان کو آپ کا حوالہ دیا تھا, شاید یہ گئے بھی تھے کہ نہیں گئے تھے, یہ اسلام آباد جاتے رہے تھے نا اس وقت.
شاہین سے خبر اور جی جی السلام علیکم وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ جی حامد بھائی صحیح نا کہ وہ میرا وہ جو ہوتا ہے نا اسپائنل کارڈ جس نالی میں گزرتی ہے اس کو اسپائنل کارڈ وہ اسپائنل کینال کہتے ہیں نا جی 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 وہ تنگ ہو گئی ہے نا تو جب میں مطلب زیادہ بیٹھتا ہوں زیادہ کڑا ہوتا ہوں یا زیادہ وہ سیڑھیوں پہ چڑھتا ہوں تو وہ بالکل میرے پاؤں وغیرہ وہ سن ہو جاتے ہیں بے دم ہو جاتے ہیں تو ڈاکٹر نے تو فوراً آپریشن کا کہا تھا لیکن یہاں پہ ہے نامی گرامی ڈاکٹر ہے پاکستان کی خلیق الزمان صاحب نیورو سرجن جی جی سنا ہوا نام اسلام آباد انہوں نے کہا کہ آپ نے سرجری نہیں کرنی بس آپ نے وہ مینیج کرنا ہے اس کو اور گزارا کرنا ہے بس یہ ورزش وغیرہ کرنی ہے تو ٹریولنگ میں بالکل نہیں کر سکتا میں جو سوشل ایکٹیویٹیز وہ میرے تقریباً زیرو ہے نا اگر میں خوشی میں نہیں جا سکتا تو آپ نے ہومیوپیتھک نہیں ٹرائی کی شاہین بھائی یار جی ہومیوپیتھک ٹرائی کی ہے کھاتا ہوں تو گزارا ہوتا ہے چھوڑ دیتا ہوں پھر ویسے ہی ہو جاتا ہوں تو دوائی کھا کے میں تنگ ہو گیا ہوں نا نہیں کسی اچھے ڈاکٹر سے نا کوئی اچھا جو واقعی ہومیوپیتھک ڈاکٹر ہو یہ اسلام آباد میں بیٹھتا ہے یہ اس کے ساتھ جو ہے وہ ڈاکخانہ نہیں ہے کراچی کپ میں نام کیا ہے اس کا اس کا ہے ڈاکٹر مصطفیٰ غلام مصطفیٰ وہ کراچی میں بیٹھتے ہیں اسلام آباد میں بیٹھتے ہیں لاہور میں بیٹھتے ہیں نا شاہین بھائی یہ حامد بھائی کی وہ گھر والی جو ہے نا وہ اس طرح تھی کہ بالکل وہ ویل چیئر پہ تھی نا ایسے ہی انہوں نے ہومیوپیتھک علاج کروائے تو الحمد للہ بالکل وہ نارمل لائف کو گزار رہی ہے نا غالباً آپ جیسا کہ وہ ان سے وہ پتہ لے لیں میں آپ کو ان کا نمبر دے دوں گا نا واکینڈ میں وہ ڈاکٹر ہے وہ میں اسلام آباد میں بیٹھتے ہیں وہ اور مطلب اچھے کوالیفائیڈ ہومیوپیتھک ڈاکٹر ہے بڑا نام ہے ان کا نیٹ پہ بھی آپ سرچ کریں گے نا ڈاکٹر اس کا 0% بھی علاج نہیں ہے بس آپ نے صرف گزارا کرنا ہے نہیں نہیں ہومیوپیتھک تو وہ ہے نا وہ تو ایریڈیکیٹ کرتے ہیں وہ بیماری کو نا یہ تو ذرا اس کو اس کے پاس جائیں نا حامد بھائی جو ان کا ڈاکٹر ہے نا وعلیکم السلام و رحمۃ اللہ حامد بھائی ڈاکٹر کا کیا نام ہے ڈاکٹر عمران اپل عمران اپل یہ آئی ڈی سی انہی کا ہے جو اسلام آباد ڈائیگنوسٹک سینٹر ہے نا اچھا جی آئی ڈی سی انہی کا ہے تو یہ خاص کر مطلب یہ کس چیز میں اسپیشلٹی ہے اس کی یہ دو بھائی ہیں نا ڈاکٹر رضوان ہے وہ تو اکثر جو ہے نا یہ جتنے بھی ہے وہ ایلوپیتھک ڈاکٹر ہے بڑا ایکسپرٹ ہے وہ بھی نا کافی نام ہے اس کا اور یہ جو ڈاکٹر عمران ہے یہ ایلوپیتھک چھوڑ کے ہومیوپیتھک کی طرف آیا اور یہ میری مسز کا بھی یہ مسئلہ تھا کہ پاؤں سن ہو جاتے ہیں نا سن ہونے شروع ہو گئے تھے جو میں نے ایلوپیتھک میں سی ٹی اسکین وغیرہ ایم آر آئی کروائی تو وہ انہوں نے یہ کہا تھا کہ آپ کے پاس تو ٹائم ہی نہیں ہے ود ان ون ویک آپ اپریٹ کروا دیں ورنہ پیرالائز ہو جائیں گے جی میں اس کے پاس گیا اللہ سے مانگا تو اللہ نے شرح صدر کیا ادھر پھر میں نے چیک کروایا تو اس کو میں نے کہا تھا ڈاکٹر عمران کو میں کہا ٹائم نہیں ویسٹ کرنا تو اگر اپنے پیسوں کے لیے ہمیں اپنے تنگ نہیں کرنا اگر واقعی کو ٹریٹمنٹ ہے لو اس کو ہومیوپیتھک میں تو پھر آپ جو ہے نا کیس پکڑے تو الحمدللہ 3-4 ہفتوں کی میڈیسن لی ٹوٹل نا اللہ نے صحت دے دی اس کے بعد میں نے اور بھی 2-3 دوستوں کو ریفر کیا تو پازیٹیو رزلٹ ہے اچھا تو اگر آپ کے پاس وہ ہے مطلب ڈاکٹر صاحب کا کوئی ہے وہ پرچی وغیرہ ہے تو میرے اس نمبر پہ ذرا واٹس ایپ کر لے میں اس سے بات کر لوں جی میں انشاءاللہ آپ کے پاس نا ان کا جو اپائنٹمنٹ لینے کا نمبر پورا ایڈریس جو ہے نا اسلام آباد کا بھی اور واکنٹ کا بھی سینڈ کر دیتا ہوں جی جی خوب مہربانی ہوگی جزاک اللہ ایک دفعہ آپ بالکل ہاں 2-3 دن پہلے اپوائنٹمنٹ لینی پڑتی ہے رش کافی ہوتا ہے اس کے پاس 2 دن ادھر بیٹھتا ہے 2 دن اسلام آباد میں باقی اللہ آپ کو صحت پہلے بھی
ایک دفعہ آپ سے بات ہوئی تھی پہلے بھی سلسلے میں، میں نے آپ کو کہا تھا کہ ایک دفعہ چکر لگا لیں ودوا حقی کمانا شوف. یار جی میں ایسے ہے نا جی حامد بھائی، میں بالکل ٹریولنگ کر نہیں سکتا نا، ابھی میں نوشہرہ میں ہوں، میرا والدین جو ہے پشاور میں، میں یقین مانے پشاور مطلب یہ ہے کہ 25-30 کلومیٹر ہے، وہ یہ ٹریولنگ میں بھی نہیں کر سکتا نا، تو والدین میرے پاس آ جاتے ہیں ملنے کے لیے، تو میں ٹریولنگ سے بالکل رہ گیا ہوں. ہومیوپیتھک کی کون سی میڈیسن اس نے یوز کروائی آپ کو، کوئی نام وغیرہ پتہ ہے اس کا؟ یا وہ خلیفہ زمان صاحب نے، جی جی نہیں وہ جو مصطفیٰ، ڈاکٹر مصطفیٰ جو ہے جی، وہ تو ہے نا بڑا، اس نے جو فارمولے بنائے ہیں نا وہ دوائیوں پہ وہ لیبل وغیرہ نہیں لگاتے. میں اس سے کہا کہ ڈاکٹر صاحب آپ کی یہ دوائیوں پہ فارمولے تو نہیں ہیں، وہ کہہ رہا تھا یہ فارمولے میں کافی ریسرچ کر کے بنائے ہیں، تو اگر یہ فارمولے میں لگاؤ تو دوسرے لوگ کاپی کر دیتے ہیں نا، تو یہ فارمولے میں نہیں لگاتے. وہ یہ بھی ڈاکٹر عمران بھی جو میڈیسن دیتا ہے نا یہ اپنی بنا کی دیتا ہے یہ، لیکن اس کے پاس یہ ہے کہ اوریجنل وہاں کی ہوتی ہیں، جرمنی کی، ادھر سے منگواتا ہے. یہ حضرت ہومیوپیتھک کے ناکامی کی وجہ بھی یہی ہے کہ پھیل اس لیے نہیں رہا، یہ سب چھپاتے چھپاتے ہیں نا، وہ چھپن چھپائی کھیلتے ہیں ایسے ہی ہے. ابھی میرے یہ ایک تو مسز کا ایشو تھا نا، دوسرا میرے کڈنیز میں مطلب اسٹون سے نا کافی سائز بڑا تھا ان کا، تو مجھے میں ادھر میں الحمد للہ شاہین بھائی جاب کرتا ہوں ادھر نا، تو ابھی الحمد للہ میرا 20واں اسکیل ہے، کافی ساری فیسلٹیز ہیں گورنمنٹ کی طرف سے، تو میں ادھر اپنے ہاسپٹل میں گیا تو انہوں نے کہا جی کہ ہم آپ کو ایڈمٹ کرتے ہیں، وہ جس طرح پروٹوکول کے تحت سارا کچھ چلتا ہے آفیسرس کے لیے نا، تو ایسے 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 ہے بس ہو جائے گا ان شاء اللہ. تو میں نے ان کو کہا، میں نے کہا میں نے آپریٹ نہیں کروانا، تو میں پھر اسی سے ملا، تو اللہ نے اس نے مجھے میڈیسن دی الحمد للہ، اللہ نے 10-15 دن میں جو ہے نا پتھری میری باہر آ گئی تھی ٹوٹ کے نا، تو ہومیوپیتھک میں اللہ نے شفا رکھی ہے بہت ساری، ایک کڈنیز کا اور ایک بیک بون کا، یہ دو ایشو ایسے ہیں جو ایلوپیتھک میں ان کا وہ ٹریٹمنٹ نہیں ہے جو ہومیوپیتھک میں ہے. جی بالکل، ایلوپیتھک میں بالکل یا تو پین کلر ہے بس ہو، یا تو بس کیا ہے یہی میڈیسن چلتی ہے، وہ کوئی بہت سارا ٹریٹمنٹ نہیں ہے. یہ حامد بھائی لالا زار والی دیکھے نا جی، لالا زار میں جو ہے نا وہ جی جی، یہ ادھر شاہین بھائی کو لنک بھیج، شاہین بھائی کو میں نے لنک بھیج. یہاں کا ایک چوک ہی جو ہے نا اس کے نام مشرف آتا ہوتا تھا نا، اس کے ابو، یہ ڈاکٹر عمران کا ابو بھی ڈاکٹر تھا نا، اسلم اپل مشرف کا ڈاکٹر تھا، وہ مشرف اس کے پاس میڈیسن لینے آتا تھا، تو اس نے ایک چوک کا نام اپل چوک ہی رکھ دیا باقاعدہ اس کے نام پہ نا، سارا پورا بنا کے نا. اچھا اچھا، مطلب کافی ایکسپرٹ آئی ہوں پیتھک میں، ایک دفعہ چکر لگا لیں، باقی شفا تو اللہ دیں گے آپ کو ان شاء اللہ. جی میں انشاءاللہ بات کر لیتا ہوں اس سے. بہت شکریہ، جزاک اللہ، اللہ آپ کو صحت عافیت دے. باقی ادھر آئیں تو ہم حاضر ہیں انشاءاللہ آپ کی میزبانی کے لیے، اگر آپ ہمیں موقع دیں گے تو ہمیں خوشی ہوگی انشاءاللہ واقعت میں اگر آئیں. جی جزاک اللہ، بہت مہربانی. یہ بھائی بیریئر 3 پہ اترنا پڑتا ہے؟ جی جی، بیریئر 3 پہ اتریں گے نا، بیریئر 3 کے بالکل ساتھ ہی ہے یہ پبلک ٹرانسپورٹ میں، بیریئر 3 کے بالکل ساتھ ہے اپل چوک نا، اپل چوک انہی کلین انہی کی وجہ سے اس کا نام ہے اپل چوک، اپل ہاسپٹل کے نام سے جو ہے نا ان کا وہ ہے سیٹ اپ سارا. ویسے میں ایک دیسی نسخہ علاج بتاتا ہوں، آپ کر کے دیکھیں. جی جی شیخ صاحب بالکل ضرور. ایک تو ایک چٹکی آپ دیں لونگ کی، وہ حبہ سودا کی، کیا کہتے ہیں اس کو، کلونجی. اچھا کلونجی جی، ہاں حبہ سودا جس کو بولتے ہیں نا، کالے بھی ہوتے ہیں، وہ شہد کے ساتھ، شہد کا ایک گلاس بنائیں اچھا جی، سادہ پانی سے، سادہ پانی، نہر منہ، نہر منہ آپ پئیں اچھا جی، بس اور کچھ نہیں، یہ کر کے دیکھیں انشاءاللہ آپ ٹھیک ہو جائیں گے انشاءاللہ.
ٹھیک جزاک اللہ. ابھی بھی شیخ صاحب 3-4-5 مہینے ہو گئے نا کوئی دوائی نہیں کھا رہا, تو وہ سنت نہیں, آپ وہ کریں, وہ کریں حبہ سودا کرونجی دیں, اور بالکل جو چائے کی چمچی ہوتی ہے نا اس کے عادی, اچھا وہ منہ میں ڈال دیں بس ایسے ہی, اور شہد کے ساتھ پی دیں اور کچھ نہیں. شہد ملا پانی کے ساتھ نا؟ ہاں پانی کے ساتھ, شہد میں بڑی چمچ پانی, پانی میں ایک گلاس کے پانی میں بڑی شہد کی چمچ ڈال کے اس کو گھول لیں اچھی طرح, اور پھر یہ کلونجی کھا لیں, اور اس کے اوپر شہد کا یہ شربت پی لیں. یہ 3-4 دن میں آپ کو اس کا فرق پڑ جائے گا انشاءاللہ. اچھا شیخ صاحب, میں جس ڈاکٹر کے پاس بھی جاتا ہوں نا, حامد بھائی, تو ان سے کو یہ ایم آر آئی وغیرہ جو دکھاتا ہوں نا, تو ایم آر آئی میں وہ اسپائنل کینال وہ میرا تنگ ہو گیا ہے نا, وہ تو ہڈی سے بنا ہے نا. جی جی, وہ جتنے بھی ایلوپیتھک ڈاکٹر ہیں وہ تو مجھے کہتے ہیں کہ آپ کو آپریشن کرنا پڑے گا, یہ تو نہیں ہوتا دوائیوں سے, تو نہیں ہوتا, تو بس کوئی پین کلر آپ یہ کر کے دیکھیں, یہ کر کے دیکھیں ان شاء اللہ ٹھیک ہو جائے گا. اچھا جزاک. شاہین بھائی میں آپ کو اپنا ایکسپیرینس بتا رہا ہوں کہ جو مجھے کڈنیز میں سٹون تھے نا, وہ یہ اتنے بڑے وہ تھے کیلشیم آکزولیٹ کے, کیلشیم آکزولیٹ اتنی, وہ بعد میں نے اس کا ٹیسٹ کروایا, وہ میں نے پتھری جو نکلی تھی نا وہ میں نے اس کو پکڑ کے نا میں نے اس پہ ہتھوڑیاں ماری ہیں کہ ٹوٹ جائے. اچھا جی, وہ نہیں ٹوٹ رہی تھی, لیکن اللہ نے اس کو اندر نا وہ جو ہومیوپیتھک کی یا جو بھی میڈیسن دی مجھے اللہ نے, اصل تو اللہ نے اس کو وہ کیا نا, اللہ نے اندر وہ توڑ دی نا کہ وہ ٹکڑے ہوئی اور باہر آئی. مطلب آج سے آپ اندازہ لگا لیں کہ بعض چیزیں ہوتی ہیں کہ وہ ہومیوپیتھک تو یہی کہتی ہے کہ آپریشن کے علاوہ اس کا کوئی حل نہیں ہے, لیکن الٹرنیٹ میتھڈ بھی اللہ نے رکھے ہوئے ہیں. یہ بھی جو ہے چیزیں ساری اللہ ہی کی بنائی ہوئی ہیں, جس میں اللہ ہی نے تاثیر رکھی ہے. جی جی بالکل, کرے گا انشاءاللہ, ٹرائی کر لیں گے, سب رابطہ کر لیں گے ڈاکٹر عمران کے ساتھ. ہاں جی, ایک دفعہ چکر لگا لیں. دوسرا یہ ہے کہ جو ایم آر آئی وغیرہ ساری وہ تو ظاہر آپ ساتھ لے کے آئیں گے, وہ اس کو دکھا دیں گے تو بہتر کوئی انشاءاللہ سے امید ہے. اللہ عافیت والا. جی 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 آج میرا خیال میں استاد نہیں آئیں گے, لیٹ ہو گیا نا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. وعلیکم السلام. جی پڑھیے جی. جی ایک منٹ پڑھتے ہیں. آج حدیث نمبر کون سی ہے جی؟ حدیث نمبر ہے یہ ہے الفصل الثالث سے شروع کرنا ہے. فصل الثالث. بسم اللہ الرحمن الرحیم. عن سعید بن الحارث رضی اللہ تعالیٰ عنہ بن المعلا قال صلى بنا لنا ابو سعید الخدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ
حضرت سعید بن حارث بن مولا فرماتے ہیں کہ حضرت ابو سعید رضی اللہ عنہ نے ہمیں نماز پڑھائی، فجہر بالتکبیر تو حین رفع راسو من السجود، جب سجدوں سے سر اٹھایا تو زور کے ساتھ جو ہے تکبیر کہی چار سے، وحین سجدہ اور سجدہ کرتے وقت بھی، وحین رفع من رکعتین اور دو رکعتوں سے اٹھنے کے بعد بھی، وقال اور فرمایا ہاکذا رأیت النبی صلی اللہ علیہ وسلم، میں نے اس طرح رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا. وان اکرمہ، ہاں بس یہ تکبیرات کا بتایا ہے لیکن اس کے بتانے کی ضرورت کیا تھی یہ نہیں معلوم، ہو سکتا ہے کسی نے انکار کیا ہو اس کا اس لیے ذکر کر دیا ہو ان کا، ورنہ یہ تکبیرات تو ہے ہی، یہ بلند آواز سے کہی جائیں گی. جی آگے. وعن اکرمۃ رضی اللہ عنہ قال صلیت خلف شیخ بمکہ دی، کہ اکرمۃ رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ میں نے ایک بوڑھے شخص مکہ کے بوڑھے شخص کے پیچھے نماز پڑھی، فکبرا انہوں نے تکبیر کہی، سنتین و عشرین تکبیرا 22 تکبیریں، فقلتو میں نے کہا لابن عباس رضی اللہ عنہ، حضرت ابن عباس رضی اللہ عنہ انہو احمق، کہ وہ احمق ہے، فقالا پس فرمایا سکلت کا امو کا، تجھے تیری ماں گم پائے، سنت ابی القاسم صلی اللہ علیہ وسلم، یہ ابو القاسم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے. وان علی بن حسین رضی اللہ عنہ مرسلن، حضرت علی بن حسین سے مرسل روایت ہے، قال فرمایا کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یکبر فی الصلاۃ کلما خفض و رفع فلم تزل، فرمایا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب تکبیر فرماتے تھے، نماز تکبیر کہتے تھے، جس وقت بھی آپ جھکتے و رفع اور کھڑے ہوتے اٹھتے، اور کبھی ایس آپ اس سے باز نہیں، یعنی چھوڑی نہیں کبھی، لم تزل تلک صلاته، آپ کی نماز ہمیشہ ایسی رہی، حتی لکی اللہ تعالی، جہاں تک کہ اللہ تعالی سے جا ملے. وان القمت حضرت رنو قالا قال لنا ابن مسعود ندلانو الا اصلی بکم صلاة رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، ابن مسعود رضی اللہ عنہ نے فرمایا کہ میں نہ پڑھوں کیا تمہارے سامنے رسول اللہ کی نماز، فصلی پھر آپ نے نماز پڑھی، ولم یرفع یدیہ تو نہیں اٹھائے ہاتھ، الا مرہ واحدہ مگر ایک ہی مرتبہ، ما تکبیر الافتتاح تکبیر یعنی پہلی تکبیر تحریمہ کے علاوہ آپ نے جو ہے ہاتھ نہیں اٹھائے، یہ ترک رفع دین ہو گئی. جی. وعن ابی حمید السعدی رضی اللہ عنہ قال کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اذا قام للصلاۃ، حضرت ابو حمید سعدی فرماتے ہیں، حمید سعدی فرماتے ہیں کہ رسول اللہ علیہ وسلم جو ہے نماز کے لیے کھڑے ہوتے تھے، استقبل القبلۃ تو قبلہ کی طرف منہ فرماتے، ورفع یدیہ اور ہاتھوں کو اٹھاتے، وقال کہتے اللہ اکبر. وعن ابی ہریرہ رضی اللہ عنہ قال صلى رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم الظهر، ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمارے ساتھ ہمیں نماز پڑھائی ظہر کی، وفی مؤخر الصفوف صوف رجل، ایک شخص تھا آخر میں صفوں کے آخر میں، یہ حضرت لفظ مٹا ہوئے فاسا صلاح، اس نے بری طرح پڑھی نماز، فاسا صلاح تھا اس نے بری طرح نماز پڑھی، فلما سلم جب سلام کیا ناداہو اسے ندا کی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے، یا فلان اے فلان، اللہ تتقی اللہ کیا تو اللہ سے ڈرتا نہیں، اللہ ترا کیا تو دیکھتا نہیں، کیف تصلی تو نے نماز کیسی پڑھی، انکم ترون انہ یخفی علی شیئ مما تصنعون، کہ کیا تم دیکھتے نہیں ہو یا کیا تم سب کو جانتے نہیں ہو
کہ جو تم کرتے ہو مجھ سے چھپایا نہیں جائے گا انه يخفى علي شيء مما تصنعون کیا تم یہ سمجھتے ہو کہ ترون یہ مجھ سے چھپا ہوتا ہے تمہارا کیا مجھ سے چھپا رہتا ہے کہ تم ترون کا معنی یہاں دیکھنا نہیں ہے ہاں نہیں ٹھیک ہے وہ نہیں ہے یہ صحیح کا ترجمہ کیا ہاں کیا تم یہ سمجھتے ہو کہ تمہارا کیا مجھ پر چھپا رہتا ہے ہاں جو تم کرتے ہو مجھ پر کیا رہ جائے گا اپنے پیچھے سے کمارا من بین یدی جیسے آگے دیکھتا ہوں یعنی یہ آپ کی پھر وہ صرف کیا کہیں خصوصیت ہے علم غیب ثابت ہو گیا نہیں جی خصوصیت ہے نہیں ثابت ہوا زاہد بھائی نہیں جی نہیں حضرت علم غیب تو اس میں نہیں آتا نا جیسے آگے سے دیکھتا ہوں ایسے پیچھے سے دیکھتا ہوں جی ہاں وہ فراست ہے نا کیونکہ حضرت دیکھیں نا عام استاد یہ تو پھر کہہ رہے ہیں خصوصیت ہے آپ وسلم کی غیب کیسے کہہ سکتے ہیں عام جیسے عام دیکھنا جو ٹیچر ہوتے ہیں تو اتنا تجربہ ہو جاتا ہے کہ بندہ نا سائڈوں سے بچوں کو اور ان کی حرکت کا پتہ چل جاتا ہے جو آپ تو نبی تھے آپ کی خصوصیت تھی بھائی یعنی یہ اللہ کے نبی کا معجزہ تھا یہ جی جی جیسے آگے سے دیکھ لیتے تھے ایسے پیچھے سے بھی دیکھ لیتے تھے جی اور یہ اللہ کی طرف سے خاص انعام تھا جی ٹھیک ہے لیکن اس سے علم غیب نہیں ثابت ہوگا جی کیونکہ یہ بطور معجزے کے تھی جو چیز بطور معجزے کے ہو اس سے نہیں ثابت ہوتی ہے یا مطلب یا اس کا مطلب یہ ہے کہ دیکھتے نہ ہوں لیکن جو پیچھے ہو رہا ہے اس کی بذریعہ وحی اور الہام اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو اطلاع کر دی جاتی ہو ٹھیک ہے جی چلیے باب ما یکرہ بعد التکبیر عن ابی ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ قال کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یسکت بین التکبیر و بین القراءہ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خاموش رہتے تکبیر اور قرأت کے درمیان یعنی تکبیر کہنے کے بعد قرأت سے پہلے اسقاطتا کچھ دیر یہ ٹھیک ہے فقلتو میں نے پوچھا بی ابی انت و امی یا رسول اللہ آپ پر میرے ماں باپ قربان اسقاطتا کا بین تکبیر و بین القراءہ کہ آپ خاموش ہوتے ہیں تکبیر اور قرأت کے درمیان سوال ما تقول تو آپ اس وقت کیا کہتے ہیں قال فرمایا اقول میں کہتا ہوں اللهم باعد بيني وبين خطايا كما باعدت بين المشرق والمغرب اللهم نقني من الخطايا كما ينقى الثوب الابيض من الدنس اللهم اغسل خطايا يا بالماء والثلج والبرد میں یہ دعا پڑھتا ہوں کہ یا اللہ دور کر دے باعد دوری کر دے بینی و بین خطایا میرے اور میری خطاؤں کے درمیان دوری پیدا فرما کما بات بین المشرق والمغرب یعنی مشرق اور مغرب جتنی دوری اللہم نکینی بڑی بہترین دعا ہے کیا بات ہے جی صحیح اللہم نکینی من الخطایا اے اللہ میرے گناہوں کو صاف فرما کما جنکا جیسے صاف کیا جاتا ہے الصوب الابیض جیسے سفید کپڑا صاف کیا جاتا ہے من الدنس میل سے اللہم اے اللہ اغسل دھو دے خطایا جا میری خطاؤں کو بالماء پانی سے و ثلج برف سے و برد اور اولوں سے یہ بس اب یہ جو فلاں فلاں سے فلاں اللہم اغفر لی مغفرت فرمایا اللہم اغفر ذنبی اللہم اغفر خطایا یہ مقصد تو ایک ہی ہے صرف دعا کے اندر مبالغہ مقصود ہے ٹھیک ہے جیسے ہم کہتے ہیں نا میں آپ کے سامنے ہاتھ جوڑتا ہوں منت کرتا ہوں ترلے کرتا ہوں پاؤں پکڑتا ہوں آپ کے
آپ سے درخواست کرتا ہوں، یہ کیا ہے، ساری ایک ہی باتیں ہیں نا، عاجزی اور انکساری کا مقصود ہے. جی چلے. اچھا ذرا یہ دعا پھر پڑھ سکتے ہیں سبحانک اللہ کی جگہ پہ؟ کس کی جگہ پہ؟ سبحانک اللہ و بحمدک و تبارک اسمک و تعالی جدک و لا الہ غیرک. تکبیر اور قرات کے درمیان ہے نا جی. ہاں جی پڑھ سکتے ہیں. ویسے آخری جو دعا ہے نا تشہد کے اندر، اس کی جگہ پہ پڑھ لی جائے زیادہ بہتر ہے. اچھا وہاں بھی پڑھ سکتے ہیں، یعنی ربنا کی جگہ پہ. قرآن پاک اور حدیث کے اندر جتنی دعائیں منقول ہیں وہ پڑھ سکتے ہیں. اچھا جی ایک بات ذہن میں آ گئی، یعنی اگر رکوع اور سجدہ میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم دعائیں سکھائیں، اگر وہاں پر کسی کوئی بندہ فوت شدہ ہے متوفع، اس کے لیے دعا کر سکتے ہیں رکوع سجود میں؟ اس کے لیے متوفع کے لیے جی، جو چیزیں دنیا والوں سے ممکن ہے نا ان کی دعا نہیں کر سکتے، جو دنیا والوں سے ممکن نہیں ہے ان کی دعا کر سکتے ہیں، لیکن الفاظ کی صورت میں نہیں. رکوع سجدے میں جی، فرائض کے اندر نہ کی جائے، نوافل کے اندر کر لی جائے تو بہتر ہے. یعنی دل میں پکارا جائے یا الفاظ جیسے میں نہیں کہنے، دل میں پکارنا ہے بس. لیکن فرائض کے اندر تو اس سے بچنا چاہیے. ٹھیک ہے ٹھیک ہے ٹھیک ہے، سنت اور نوافل کے اندر کر سکتے ہیں. ٹھیک ہو گیا. فعن علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ قال کان النبی صلی اللہ علیہ وسلم اذا قام الى الصلاۃ وفی روایت کان اذا فتح الصلاۃ کبر ثم قال. حضرت علی کرم اللہ وجہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ علیہ وسلم جو ہے جب کھڑے ہوتے نماز کے لیے، اور دوسری روایت میں کہ جب افتتاح کرتے نماز کا تو تکبیر سن کہتے تھے. ثم قال پھر فرماتے وجہت وجه الذی فطر السماوات والارض حنیفا وما انا من المشرکین ان صلاتی ونسکی ومحیای ومماتی للہ رب العالمین لا شریک له وبذلک امرت وانا من المسلمین اللهم. ترجمہ سمجھ آ رہا ہے بھائی ساتھیوں کو اس کا؟ جی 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 چلتے جائیں پھر آگے. اللهم انت الملك لا اله الا انت ربي وانا عبدك سلمت نفسي واعترفت بذنبي فاغفر لي ذنوبي جميعا انه لا يغفر الذنوب الا انت واهدني لاحسن الاخلاق لا يهدي جي لا يهدي لاحسنها الا انت واصرف عني سيئها الا يصرف عني سيئها لا يصرف عني سيئها الا انت لبيك وسعديك والخير كله في يديك والشر ليس اليك انا انابك واليك تبارك وتعاليت واستغفرك واتوب اليك. یعنی یہ دعا پڑھتے تھے. واذا رکع قال اللهم ركعت وبك امنت ولك ولك اسلمت خشع لك سمعي وبصري ومخي وعظمي وعصبي اسبي. یعنی میرے مخ یعنی مغز، میری سننا، میرا دیکھنا، میرے ہڈیاں، عظمی عصبی، میرے اعصاب، یہ ہے وہ تیرے لیے جھکتے ہیں، تیرے سامنے جھکتے ہیں. اسلم تو فیضا رفا راسہو جب کھڑا کرتے سر کالا. حضرت بہت بہت پیاری دعائیں یہ ماشاء اللہ، سبحان اللہ، بڑی جامع. اور اللہم ربنا لک الحمد ملا السماواتی والارض وما بینہما وملء ما شئت فی من شیء بعد فإذا سجد قال اللهم لك سجدت وبك آمنت ولك أسلمت سجد وجهي للذي فطره وخلقه وشق سمعه وبصره تبارك الله أحسن الخالقين ثم يكون من آخر ما يقول بين التشهد والتسليم اللهم اغفر لي ما قدمت وما أخرت وما أسررت وما أعلنت وما أسرفت وما أنت أعلم به مني أنت المقدم وانت المؤخر لا الہ الا انت وفی روایت شافعی والشر ليس اليك والمهدي من هديت انا بك واليك لا من جاء منك ولا ملجا الا اليك تبارك وان انس رضی اللہ تعالی عنہ ان رجلا جاء فدخل الصف. یہ بھائی دعا یاد کر لیں آپ حضرات. حضرت وہ پہلے تمہیں یاد ہے نا وہ والی اللہ ایک ہی جو آخر میں فرمائی نا
اللهم اسلمت نفسي اليك ووجهت وجهي اليك، پوری نہیں ہے اس کے اندر، اس میں دوسرے انداز میں ہے، ووجهت وجهي اليك وفوضت امري اليك والجات ظهري اليك رغبتا ورهبتا اليك لا ملجا ولا منجا منك الا اليك امنت بكتابك الذي انزلت ونبيك الذي ارسلت. یہ دعا بالکل آخر میں پڑھی جائے، اس کے بعد کوئی دعا نہ پڑھی جائے سوتے وقت. ٹھیک ہے جی، آگے. اب یہ تو تکبیر کے بعد کی دعائیں دی جی، تو وہ اس بارک اللہ عنہ کی جگہ پہ بھی آ سکتی ہیں جی یہ ساری. پھر دیکھیں یہ ساری دعائیں نا فرض نماز کے اندر پڑھ تو سکتے ہیں، یعنی منفرد پڑھ تو سکتا ہے، لیکن زیادہ تر ان دعاؤں کا اللہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے جو نقل ہے وہ تہجد یا نوافل کے اندر منقول ہے، سمجھ گئے بات کو؟ اس لیے فقہا یہ کہتے ہیں فرائض کے اندر نہ پڑھی جائے تو بہتر ہے، نوافل کے اندر ان کا اہتمام کیا جائے. صحیح. جی. وعن انس رضی اللہ عنہ ان رجلا جاء، حضرت انس رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ حضرت انس رضی اللہ عنہ روایت ہے کہ ایک شخص آیا، فداخل صف، اور داخل ہوا صف میں، وقد اور تحقیق حاضر حاضر نفس، اور اس کا نفس چڑھا ہوا تھا یعنی سانس. فقال، فرمایا، اللہ اکبر، الحمدللہ، حمدن کثیرا طیبا مبارکا فی. فلما قضا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ختم فرمائی صلات آپ نے نماز کو، قال، فرمایا، ایکم المتکلم بالکلمات، ان کلمات کے متکلم کون ہے؟ فرم، یہ کیا لفظ ہے جی؟ بس یہ تم ایسے کلمات کا بولنے والا کون ہے؟ فارم القوم، تو قوم نے آرام رکھا یعنی خاموش ہو گئی، خاموش ہو گئی. تو قال، پس فرمایا، ایوکم المتکلم، پھر فرمایا کہ کون ہے تم سے کلمات کہنے والا؟ فارم القوم، پھر لوگ چپ رہے. فقال، ایوکم المتکلم بہا، پھر آپ نے یہ بات فرمائی. تو لم یک، یہ لفظ مٹا ہوا ہے جی میری کتاب میں. فانہ لم یقل باسن، کہ اس نے وہی بری بات نہیں کہی. ایک آدمی نے کہا میں، آیا، وقد حفظنی النفس، مجھے تحقیق سانس چڑھا ہوا تھا، تو میں نے یہ کلمات کہہ دیے. تو سانس جب چڑھا ہوتا ہے پھر اونچی آواز سے نکل جاتے ہیں نا. فرمایا، لقد رأيت 12 ملكا يبتدرون ايهم يرفع، الله اکبر، 12 فرشتوں کو میں نے دیکھا جو ایک دوسرے سے آگے بڑھ رہے تھے، کون ان اعمال کو اوپر لے کے جائے گا. جی آگے. الفصل الثانی، عن عائشة رضی اللہ تعالیٰ عنہ قالت قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اذ افتتح الصلاۃ قال سبحانك اللهم وبحمدك وتبارك اسمك وتعالى جدك ولا اله غيرك، یعنی فرماتے کہ یہ پڑھتے تھے آپ مسلم نماز کو شروع کرتے وقت. قال ترمذی هذا الحديث لا نفی الا. اچھا جی. وعن جبیر بن مطعم رضی اللہ عنہ انه رأى رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم يصلي صلاه وقال الله اکبر کبیرہ. حضرت جبیر بن مطعم روایت فرماتے ہیں کہ انہوں نے دیکھا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو نماز پڑھتے ہوئے، تو آپ نے فرمایا اللہ اکبر کبیرہ، اللہ اکبر کبیرہ، اللہ اکبر کبیرہ، والحمدللہ کثیرہ، والحمدللہ کثیرہ، والحمدللہ کثیرہ، وسبحان اللہ بکرتا واسیلا، اور تسبیح اللہ کی صبح و شام ثلاثاً تین بار فرمایا. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم من نفخہ ونفثہ وحمزہ. ابن ماجہ میں لم یذکروا والحمد للہ کثیرہ یہ نہیں ہے ابن ماجہ میں. وذکر فی آخری، اپنے آخر میں فرمایا من الشیطان الرجیم، شیطان کی جگہ یہ فرمایا. وقال عمر رضی اللہ عنہ نفق الکبر، یعنی نفق سے مطلب ہے کبر، تکبر جی. و نفس معنی اشار، نہ اشیر، اس سے مراد شعر ہے یعنی. وحمزہ، اور حمز ہے الموتا،
موتا الموتا يعني جنون بهو جنون جنون ٹھیک ہے چلے ان سم شعر سے مراد اشعار ہیں جی جو انسان کے ذہن میں شیطان ڈالتا ہے نا پھر وہ زبان سے ان کو ادا کرتا ہے جو برے اشعار ہوتے ہیں وہ مراد ہیں ہم سے مراد غیبت ہے بعض نے کہا ہے ہم سے مراد کیا ہے وسوسہ شیطان ہے چلیں جی آگے ان سامورہ بن جندب رضی اللہ عنہ انہو حافظہ حضرت سامورہ بن جندب سے مروی ہے کہ فرماتے ہیں کہ انہوں نے حافظہ یاد کیا یا سیکھا ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے سکتتین دو سکتے سکتتن اذا کبرا ایک سکتہ جب تکبیر کہتے و سکتتن اذا فرغا اور ایک تکبیر جب فارغ ہوتے من قراتین قرات سے یعنی تکبیر کے بعد خاموش تھوڑی دیر رہنا اور پھر قرات کر کے پھر تھوڑی دیر خاموش رہنا غیر المغضوب علیہم ولا الضالین فصدقہ ابی بن کعب فرماتے ہیں کہ ابی بن کعب نے اس کی صدق تصدیق کی ان کی اس بات کی فرمائی بالکل ٹھیک ہے یعنی تکبیر کے سکتا تھوڑی مطلب تھوڑی خاموش ہونا تھوڑی دیر خاموش رہنا مطلب بلند آواز سے نہیں پڑھتے تھے تکبیر کے بعد سبحانک اللہم ٹھیک ہے تو سبحانک اللہم آہستہ آواز سے پڑھنا خاموشی اختیار کرنا یہ تو متفق علیہ ہے سارے ائمہ کے نزدیک البتہ سورہ فاتحہ کے بعد کچھ دیر خاموشی اختیار کرنا یہ امام شافعی کے نزدیک تو سنت ہے کہ باقی جو پیچھے نمازی ہیں وہ بھی تاکہ پوری کر لیں ٹھیک ہے احناف اور مالکیہ ان کے نزدیک زیادہ دیر تین مرتبہ سبحان اللہ کی مقدار سے زیادہ خاموش ہونا یہ مکروہ ہے کبھی اس طرح بھی ہوتا ہے حضرت کہ ہم نماز پڑھاتے ہیں نا تو جب رکوع سے کھڑے ہوتے ہیں تو تھوڑی دیر کے بعد ہم سجدے میں چلے جاتے ہیں یا الحمدللہ پڑھنے کے بعد وہ کہتا ہے کہ بھئی آپ جو ہے نا اتنا چپ کر کے بیٹھیں کہ جتنا دوسرا آدمی فاتحہ پڑھ لے اگر کوئی راز شروع کر دیتا ہے وہ کہتے ہیں کیا اتنی جلدی کیا ہم نے فاتحہ بھی ابھی تک نہیں پڑھی جی یہ اعتراض بھی کرتے ہیں اصل میں دیکھیں ہمارے نزدیک تو قرات خلف الامام ہے ہی نہیں نا ہے نہیں ہاں تو امام شافعی کے نزدیک تو قرآن خلف الامام ہے لہٰذا اس وجہ سے ان کے نزدیک خاموشی اختیار کرنی چاہیے سنت ہے چلیے جی آگے عن ابی ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ قال کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اذا نہض من الرکعۃ الثانیہ حضرت ابو ہریرہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ علیہ وسلم جب کھڑے ہوتے دوسری رکعت سے استفتح القراءۃ بالحمد للہ رب العالمین افتتاح فرماتے تھے قرات کی الحمد للہ رب العالمین سے ولم یسکت اور خاموش نہیں رہتے تھے الفصل الثالث عن جابر رضی اللہ عنہ قال کان نبی صلی اللہ علیہ وسلم اذا افتتح الصلاۃ کبر ثم قال حضرت جابر رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب افتتاح فرماتے نماز کی تو تکبیر کہتے پھر فرماتے ان صلاتی میری نماز و نسکی میری قربانی و محیاج میری زندگی و مماتی میری موت للہ رب العالمین رب کے لیے ہے لا شریک له و بذلک امرت مجھے اسی بات پہ حکم دیا گیا وانا والمسلمین اور میں سب سے پہلا مسلمان ہوں اللہم اہدنی لأحسن الاعمال و احسن الاخلاق چلو مجھے اچھے اعمال اور اچھے اخلاق کی ہدایت دے لا یادی لیا سنیا الا انت تیرے سوا کوئی دیت دینے والا نہیں باقی نہیں بچا مجھے من سیء الاعمال برے اعمال سے سیء الاخلاق اور برے اخلاق سے لا یقی الا انت نہیں بچاتا مگر تو
وعن محمد بن مسلمة رضي الله عنه قال إن رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا قام يصلي تطوعا کہ جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے کھڑے ہوتے نماز کے لیے تطوعا یعنی جو فرض نماز کے علاوہ ہے اس میں قال الله اكبر وجهت وجهي للذي فطر السماوات والارض حنيفا وما انا من المشركين یہ دعا پڑھتے وذكر الحديث مثل حديث جابر اور حضرت جابر رضی اللہ عنہ کی حدیث جیسی حدیث روایت فرمائی انه قال مایا وانا من المسلمين ثم قال فرما اللهم انت الملك لا اله الا انت سبحانك وبحمدك ثم يقرا پھر کر فرماتے باب تو ختم ہو گیا جی اچھا جی آگے پڑھ لیں بس کافی ہے جی چلے ٹائم بھی ہو گیا اس کے بعد میرے بلال صاحب کا ہے جی پہلے انہی کا تھا اب یہ پیریڈ تو اب انہی کا ہی ہے جی پہلے ناصر صاحب کے دونوں خالی گزرے ہیں جی یہ ناصر صاحب کا نہیں تھا جی انہی کا ناصر صاحب کا تھا جی دوسرا ان کا تھا یہ دوسرے والا یہ ان کا دوسرا تھا جی مجھے پتہ ہی نہیں تھا میں پہلے میں بھی فارغ تھا میرے ذہن مجھے پتہ تھا وہ نہیں آئیں گے لیکن ذہن میں نہیں آیا السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ نہیں آئیں گے میرا خیال میں وہ اپنے ہی ٹائم میں آئیں گے تو انہی کا ٹائم ہے جی یہ اچھا جی انہی کا پیریڈ ہے اچھا چلو ٹھیک ہے کل مولانا بلال صاحب پیریڈ میں تھے جی جی تھے ہم تھے جی آج فصل الثالث ہے نا جی جی پڑھیے جی فصل الثالث ہے نا جی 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 فصل الثانی ہے الفصل الثانی بسم اللہ الرحمن الرحیم عن عمر رضی اللہ عنہ قال حضرت عمر رضی اللہ عنہ سے روایت ہے فرماتے ہیں قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نہیں حضرت الفصل الثانی سے شروع ہونا ہے یہ ثانی ہے جی باب مناقب ابو بکر رضی اللہ عنہ کے اچھا ٹھیک ہے ٹھیک ہے ٹھیک عن ابی ہریرہ رضی اللہ عنہ یا نبی رضی اللہ تعالیٰ عنہ قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ما لی احد اندنا یدن الا وقد کافیناہ ما خلا ابا بکر نہیں ہے کوئی شخص ہمارے ہاں جس کا کوئی ہاتھ مگر وہ اس طرح نہیں ہے اس طرح نہیں ہے ما لأحد عندنا ید الا وقد کافیناہ یہاں تک یہ ہے کہ ہمارے اوپر کسی کا کوئی احسان یا کوئی ہاتھ ہو ہم نے اس کو ادا کر دیا ما خدا ابا بکر
سوائے ابو بکر کے، سوائے ابو بکر کے. فَإِنَّ لَهُ عِنْدَنَا يَدًا يُكَافِيهِ اللَّهُ بِهَا يَوْمَ الْقِيَامَةِ. جی ٹھیک ہے. مگر ابو بکر رضی اللہ عنہ کے انہیں تو اللہ تعالیٰ یعنی کافی ہو قیامت دن، یعنی اللہ ہی بدلہ دے گا. وما نفعنی مال احد، اور نہیں نفع دی ہمیں کسی کے مال نے قطو ذرا برابر بھی. ما نفعنی مال بکر، جتنا نفع دیا ابو بکر رضی اللہ عنہ کے مال نے. ولو کنت متخذا خلیلا، اگر میں پکڑتا کسی کو خلیل دوست، لاتخذت، تو ضرور پکڑتا ابو بکر رضی اللہ عنہ کو خلیلا دوست. اللہ مگر وَإِنَّا صَاحِبَكُمْ، وہ میرے تم میرے صاحب ہو. نہ جی، اور تمہارا صاحب جو ہے وہ اللہ کا دوست ہے. وَعَنْ عُمَرَ رضی اللہ تعالیٰ عنہ قَالَ، حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے فرمایا، ابو بکر سیدنا وخیرنا خیرنا اور بہتر ہے ہم میں سے. حامد بھائی، وہ اگر آپ عبارت پوری پڑھیں گے نا تو اس سے زیادہ اچھا ہوتا ہے، جہاں وہ فاصلہ ہو. یہاں کیونکہ فاصلہ نہیں ہے، قال ابو بکر سیدنا وخیرنا واحبنا الى رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. مطلب یہاں وقف جب کرتے ہیں نا تو وہ اس کا جو مطلب، یہ پڑھائی میں ہونا چاہیے تاکہ پڑھائی بھی آئے، سیکھنے میں اس میں مدد ملتی ہے. بس ٹھیک ہے، آگے. وان ابن عمر رضی اللہ عنہ عن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قال لابی بکر، حضرت ابن عمر سے روایت رضی اللہ عنہ سے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ابو بکر سے فرمایا رضی اللہ عنہ سے، انت صاحبی فی الغار و صاحبی علی الحوض، کہ تم میرے ساتھی ہو غار کے بھی اور حوض پر بھی. وعن عائشہ رضی اللہ عنہ قالت قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، لا ینبغی لقوم فیہم ابو بکر ان یؤمہم غیرہ، کہ نہیں ہے ینبغی کسی کے لیے روا یہ بات کہ مناسب کہ ان میں ابو بکر ہوں اور وہ امامت کرائے کوئی غیر، کوئی دوسرا، ان کے ہوتے ایک اور دوسرا امامت کروائے. وان عمر رضی اللہ عنہ قال امرنا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، حضرت عمر رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ حکم دیا ہمیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے، ان نتصدق، کہ ہم صدقہ دیں، ووافق ذلك عندي مالا، اور اس وقت کے جس وقت ہمارے پاس مال بھی تھا، یہ اس وقت آپ نے فرمایا. فقلت، میں نے پوچھا، الجوم اسبق ابا بکر ان سبقت سبقت ان سبقته یوما، تو کہ میں جو ہے آج کے دن بڑھ سکتا ہوں، اسبق سبقت لے سکتا ہوں ابو بکر سے، یعنی سبقت لے جاؤں گا یا لے کوشش کروں گا. قال، فرمایا، فجئت بنصف مالی، کہ میں آیا لے کے آیا اپنے مال میں سے نصف. فقالا، تو فرمایا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے، ماب کیتا لآلک، کیا چھوڑا تو نے اپنے آل کے لیے. فقلت مثلہ، میں نے کہا اس کے مثل، یعنی آدھا. واتا ابو بکر بکل ما عندہ، اور بکر رضی اللہ عنہ آئے اپنا سارا کچھ لے کر. فقالا، تو آپ نے فرمایا، جاؤ بکر اے ابو بکر، ماب کیتا تو نے کیا چھوڑا، لآلک اپنے آل کے لیے، تو نے اپنے آل کے لیے کیا چھوڑا. فقالا، تو آپ نے فرمایا، اب کی تو لہم اللہ و رسولہ، میں نے چھوڑا ان کے لیے اللہ اور اس کے رسول کو. قل، تو میں نے کہا، لا اسبقہو الى شیئن ابدا، میں نہیں بڑھ سکتا ان سے ذرہ برابر بھی کبھی بھی ابدا. فان عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا، یا ابا ان ابا بکر رضی اللہ عنہ داخل علی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، حضرت عائشہ فرماتی ہیں کہ ابو بکر رضی اللہ عنہ داخل ہوئے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر. فقال، اور کہا، انت عتیق اللہ من النار فیومئذ سمی عتیقا، کہ تم ہو عتیق
آگ سے، یعنی آگ سے بچنے والے، اور آج اس دن سے سمیا کہا گیا، نام دیا گیا آپ کو عتیقہ نتیقہ. وعن ابن عمر رضی اللہ عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم انا اول من تنشق عنہ الارض. حضرت ابن عمر فرماتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ میں پہلا شخص ہوں گا جس کے لیے پھاڑی جائے گی زمین، یعنی نکلوں گا میں، یعنی زمین سے مراد ہے. ثم ابو بکر، پھر ابو بکر، ثم عمر، پھر عمر، ثم آتی اہل البکی، پھر جاؤں گا میں اہل بکی پر. نہیں نہیں آتی ثم، ہاں ثم، ہاں ثم آتی اہل البکی، ٹھیک ہے ٹھیک ہے. فیحشرون، جمع کیا جائے گا ان کو، مائی میرے ساتھ. ثم انتظر اہل مکہ تا، پھر انتظار کروں گا اہل مکہ کا. حتی احشر بین الحرمین، یہاں کے حشر کیا جائے گا دونوں حرموں کے درمیان. یہ ہمارا حشر کیا، یا میں مراد ہمیں جمع کیا جائے گا، یا ہمارا حشر ہوگا. وعن ابی ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اتانی جبریل. حضرت ابو ہریرہ کی روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میرے پاس آئے جبریل. فاخذ بیدی، اور پکڑا میرا ہاتھ. فارانی باب الجنتی، اور دکھایا مجھ کو جنت کا دروازہ. الذی یدخل منہ امتی، جس سے میری امتی داخل ہوں گے. فقال ابو بکر، ابو بکر نے کہا یا رسول اللہ وددت انی کنت معک، میری چاہت ہے کہ میں آپ کے ساتھ ہوں، رہوں وہاں. حتی انظر الیہ، جہاں تک کہ میں دیکھ لوں اس کو. فقال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اما انک یا ابا بکر اول من یدخل الجنت من امتی. آپ نے فرمایا کہ اگا رہو یا یاد رکھو اے ابو بکر کہ سب سے پہلا میری امت میں سے جو داخل ہوگا وہ ابو بکر ہوگا. نہ تم، یہی مطلب، ٹھیک ہے، یہی مطلب یہ. عن عمر رضی اللہ عنہ ذکر عندہ ابو بکر فبقا. حضرت عمر فرماتے ہیں کہ ذکر ہوا ان کے سامنے ابو بکر کا تو وہ رو پڑے. وقال، اور فرمایا وددت لو ان عملی کلہ مثل عملہ یوما واحدا من ایامہ ولیلۃ واحدۃ من لیالیہ. فرمایا کہ کاش میرے اعمال سارے ابو بکر کے ایک دن کے برابر ہوتے، اور راتوں کے اعمال ان کی ایک رات کے برابر ہوتے. اما لیلته فلیلۃ سارا مع رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم الی غار. رات کی بات کرتے ہو تو وہ رات جو انہوں نے رسول اللہ کے ساتھ غار میں گزاری. اچھا جی. وقال فلما انتهيا اليه، اس کا کیا ہے؟ فلما انتهى اليه، انہوں نے انتہا کی نہیں، جب وہ وہاں پہنچے. ٹھیک. قال والله، فرمایا قسم اللہ کی لا تدخله حتى ادخل قبلك فان كان فيه شيء اصابني دونك فدخل. بس اس کا پہلے کر دینا دونک کا، پھر آگے. قسم اللہ کی لا تدخلہ، نہیں داخل ہوگے تم جب تک کہ میں داخل ہو جاؤں. جب تک کہ میں داخل نہ ہو. ہاں جی، آپ سے پہلے، قبلہ کا.
تاکہ اس کے اندر کچھ ہو تو وہ مجھے کاٹے ہوئی تو اصاب نہیں تو مجھے پہنچے وہ مثلا مجھے یہ تکلیف دے آپ کو نہ دے فداخل فکسحہ ووجد فی جانبہ سکبن سکبن اچھا جی پاس وہ داخل ہو گئے اور اس اس میں ایک سوراخ تھا اس کی کونے میں جی ایک سائیڈ میں ایک سوراخ تھا تو آپ نے اپنے کپڑے میں سے کاٹ کے تو اس میں ڈال کو پھاڑا جی اس کو بند کر دیا وبقی منہا اثنانی تو بچ گئے دو سوراخ پاؤں رکھ دی ان پر انگوٹھے انگوٹھے ڈال دیے ثم قال لرسول اللہ پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ادخل داخل ہو جائیں فداخل رسول اللہ رسول اللہ داخل ہوئے وواضع راسہ فی حجرہ اور آپ نے رکھ دیا حجرہ سر حجرہ ونام ان کی گود میں ونام اور سو گئے فلودغ ابو بکر فی رجلہ من الحجر ولم يتحرک مخافتا ان جی جی ٹھیک ہے تو ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو سوراخ سے جو ہے داغ دیا کسی نے ایک چیز کس چیز نے لودی کا ہاں تو لام یتحرک مخافت و نہیں ہلے ذرا بھی حرکت نہیں کی اس ڈر سے ان ین تبھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پتہ نہ چلے ہاں ہاں نہیں وہ ان کو ان سے مراد یہ ہے وہ ہلے اسی لیے نہیں کہ وہ اٹھ نہ جائیں یہ مراد ہے ینتبہ سے یہ مراد ہے کہ کہیں اٹھ نہ جائیں جاگ نہ جائیں وہ تکلیف تکلیف سے ان کو فسقطت دموعہ علی وجہ رسول اللہ رسول اللہ تو دم کہتے ہیں دموع کہتے ہیں اس کو آنسوؤں کو آنسوؤں کو آنسوؤں کو گرے وہ آنسو گرے حضور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے واجب پر چہرے پر جی فقال آپ نے فرمایا ما لکا آپ کو کیا ہے یا ابوبکر ابو بکر ابو بکر قال فرمایا لدغتو مجھے جہاں سے ڈس دیا گیا یعنی مجھے داغ دیا گیا ڈس دیا گیا فدا کا ابی و امی آپ پر میرے ماں باپ قربان ہوں فتفل رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم التفات فرمایا ادھر دیکھا یا توجہ فرمائی فذهب نہیں ما یجدو التفات نہیں فتفلہ سے مراد ہے کہ لب مبارک وہاں ڈالا اچھا ٹھیک ہے جی فذهب قال لدغتو جی جی یہ پر جی کہ مجھے کسی نے ڈسا ہے تو آپ نے وہاں پر لعاب لگایا تو وہ چلا گیا فتفلہ سے مراد یہی ہے دعاب لگانا رہبا ما یجیدہو تو وہ درد ختم ہو گیا جی ٹھیک ہے جی اچھا ثم انتقض علیہ وکان سبب موتہ تو اسی کا اثر جو تھا وہ رہا اسی سبب سے آپ کو موت یعنی فوت ہوئے آپ جی جی اما یومہ اور دن کی بات ہے تو فلما قبض رسول اللہ صلی اللہ ارتدت الی رب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی جب یعنی روح مبارک چلی گیا فوت ہوئے تو مرتاد ہو گئے رب والے فقالو نے کہا لا نودی زکا ہم زکات نہیں دیں گے ادا نہیں کریں گے فقالا تو آپ نے فرمایا لو منعونی اقالا لجاہدتم علیہ اگر تم اقال یعنی لجاہدتہم علیہ لجاہدتہم علیہ
اگر وہ نہیں دیں گے ایک رسی بھی تو میں ان سے جہاد کروں گا اس بات پر بھی. فقلتو بس آپ نے فرمایا, میں نے پوچھا یا خلیفۃ رسول اللہ, اے رسول اللہ کے خلیفہ, تعلف الناس, الفت کرو, نرمی کر لوگوں کے ساتھ, ورفق بہم, اور ان پر یعنی تھوڑا ہی مراد ہے نرمی کرو دونوں کو, یعنی الفت اور نرمی کرو, تعلق الفت سے ہے اور رفی الفت کریں اور ان پہ مطلب اتنی سختی نہ کریں. جی فقال علی, انہوں نے مجھ سے کہا اجبار جاہلیت, کیا جبار تھے جاہلیت میں, وخوار فی الاسلام, اور اسلام میں اتنے آپ جناب بزدل ہو گئے. ہاں انہ قد قاتل وحی وتم وحی تو بند ہو گیا, دین مکمل ہو گیا, دین مکمل ہو گیا. این کسو وانا حی, کیا وہ کم ہو, اس میں کمی ہے اور میں زندہ رہوں. یہ تو باب ختم ہو گیا. جی مناقب عمر مولا صاحب تو جی میں خیر ڈسکنیکٹ ہو گئے جی. اچھا ٹائم تو باقی ہے ابھی تھوڑا سا, کیا خیال ہے, پڑھ لیتے ہیں, ختم کرے جلدی سے. جی بس کلاس بند کر دوں. جی حضرت وہ تو حضرت ڈسکنیکٹ ہو گئے ہیں اور ہمارا باب بھی ختم ہو گیا ہے. چلیں جی ٹھیک ہے, پھر آرام فرما لیں. جی ٹھیک ہے, سلام.